کہ راج بے راجیوں نہیں پچھسن پالانشن پیرامیٹری فوائش ورن اسمائرن تمہارے تیل مہر کے سیویلین ترانگت راٹنا یو ساتھ یہاں کا تیمو تیمویل ترکیس تحقیقات کا سے بیشوزن حکومت اس گزرش کا یتکن میں تاؤن ساتھ یہ انکوائری کر اگر زاک کرے چاہے پولیس یا سکیورٹی فورس یس کا ہر کر گیسے تر گیسے پور کار روئی یہ کرنا تم گیسے سزا دیں کیسے اس حقو ہنو لوگ پانس کرنے اکا بکا چو آسان کنی خراب مان تاؤت مطلب چھن کہ سوری اتھین گارڈ سے نہیں رنا کا خراب سون چوکا خراب ہوتا اس وقت ہوتا سوری بارم خراب گوبر تو سوری ہوتا یہ اک کسان مانزی خراب یوس اک خراب چھو تم اسے رات آنسے دی سکورٹی فورسز دی پولیس دی تاچھنا لوف کے ساتھ دیوا مگر اگر اس انسان یا مثل کیوں ملیٹنسی سے لینا دینا کے آئی سے سو رگول دا مارون تاو سیکھ چھے سیدھا لوف ناراض کا ساتھ